یہ بکس جو ہیں نا یہ بکس انہوں نے میرا بڑا ساتھ دیا ہے، میں ان کا بہت مشکور ہوں۔ انہوں نے مجھے 15 دن مطلب مجھے یہ محسوس نہیں ہونے دیا کہ میں بیمار بھی ہوں اور میں اکیلا بھی ہوں۔ چند دن پہلے کی بات ہے کہ میں قلات گیا ہوا تھا، تو وہاں پہ مجھے بخار کی کیفیت محسوس ہوئی۔ رات تو گزر گئی، بہت شدید تکلیف میں تھا میں، تو میرے دل نے کہا کہ یار ٹیسٹ کروانا چاہیے۔ بہت لوگوں نے مجھے منع کیا، انہوں نے کہا یار نہیں، کچھ ایسی باتیں چل رہی تھیں کہ یار ٹیسٹ نہیں کرو، یہ ہے وہ ہے، کہیں کوئی مصیبت نہ ہو جائے۔ تو میں شیخ زائد ہاسپٹل چلا گیا، میرا ٹیسٹ پازیٹیو آیا، اور 15 دن تقریباً میں یہاں اپنے گھر پہ ہی رہا۔ بہت ہی اداسی کا ماحول تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے جو میرے دوست ہیں میرے، یہ ہارمونیم ہے، طبلہ ہے، بینجو ہے، سرنگی ہے، بس انہوں نے میرا دل بہت بہلایا۔ طبیعت ان دنوں بیگانے، بہت سارے ایسے انسٹرومنٹ ہیں جن کو میں نے سالوں سے استعمال نہیں کیا تھا، جیسے یہ سرنگی آپ کے سامنے پڑی ہوئی ہے، اس کو میں نے کئی سالوں سے استعمال نہیں کیا تھا، لیکن کوارنٹائن کی مہربانی سے، کورونا کی مہربانی سے میں نے پھر اس کو شروع کیا، تو بڑا فائدہ ہوا مجھے۔ اور بہت ساری باتیں ہیں، ریاض میں کرتا رہا، کتابیں بھی پڑھتا رہا، اور میرے علم میں بھی اضافہ ہوتا رہا۔ اگر آپ بیزار ہونے لگ جاؤ گے تو پھر بیزاری بڑھتی جائے گی اور یہ ایک عذاب بنے گا آپ کے لیے۔ اپنے آپ کو مصروف رکھنا ہے، بس یہی اس بیماری کا علاج ہے۔ غم ہوتی جاتی ہے۔